Hey, welcome to the channel Yoga with THB. Before moving forward, make sure to subscribe the channel for getting videos on psychological, physical and educational information. And if you're already a subscriber, then click the little bell icon next to the subscribe button so you get notified of our future videos. दुनिया में हर माँ बाप की यही ख्वाहिश है कि उसके यहाँ पैदा होने वाला बच्चा या बच्ची ना सिर्फ खूबसूरत हो बल्कि ज़हनी और जिस्मानी तौर पर भी सेहतमंद हो। और खुदा की दी हुई बड़ी नेमतों में से औलाद भी एक बेहतरीन नेमत है, क्योंकि माँ बाप चाहते हैं कि बच्चों को हर खुशी जो मैसर हो और वो इसी तरह हंसते मुस्कराते रहें और अपने बचपन की तमाम जो मनाजिल हैं उनको खुशियों के साथ मुकम्मल करें, क्योंकि वो सोसाइटी का बेहतरीन हिस्सा बने। लेकिन आज हम लोग बात करेंगे एक डाउन सिंड्रोम के हवाले से, और इसमें देखेंगे कि ये बच्चे क्या हैं, किस तरह से डाउन सिंड्रोम अफेक्ट करता है और किस तरह से इनको ज़िंदगी में मसाइल होते हैं। इसको ट्राइसोमी 21 के नाम से भी जाना जाता है, इसकी वजह से जो फिज़िकल एंड मेंटल डेवलपमेंटल डिलेज और डिसेबिलिटीज़ बच्चों में आती हैं। और इसमें बहुत ज़्यादा इस तरह से इसको देखा जा सकता है कि जब रिप्रोडक्शन का प्रोसेस स्टार्ट होता है तो पेरेंट्स की तरफ से, दोनों की तरफ से क्रोमोसोम्स जो हैं 23 क्रोमोसोम्स फ्रॉम मेल एंड 23 क्रोमोसोम फ्रॉम फीमेल साइड से वो जीन्स जो हैं क्रोमोसोम्स को लेके जो ट्रैवल करते हैं। और सपोज़ ये किया जाता है कि दोनों की तरफ से ये 64 जो क्रोमोसोम्स हैं वो बच्चे तक जो बेबी सेल्स हैं उसको डेवलप करने में वो मददगार होते हैं। लेकिन डाउन सिंड्रोम में प्रॉब्लम ये आता है कि इसमें से जो एक है क्रोमोसोम वो पूरी तरह से सेपरेट प्रॉपरली नहीं होता, और जो बेबी है एंड्स अप विद 3 कॉपीज़ और एन एक्स्ट्रा पार्शियल कॉपी, एक एक्स्ट्रा कॉपी बन जाती है जो 21st नंबर क्रोमोसोम है उसकी दो मतलब पेयर में होने की बजाय उसकी एक कॉपी एक्स्ट्रा बन जाती है। और इसी क्रोमोसोम्स की वजह से फिर प्रॉब्लम जो है उसकी ब्रेन एंड फिज़िकल जो फीचर्स हैं उसकी डेवलपमेंट में प्रॉब्लम का बायस बनती है। अब इसमें जो लाइफ एक्सपेक्टेंसी के जो चांस होते हैं वो बहुत कम हो जाते हैं, और ऐसा भी होता है कि जो डिसेबिलिटीज़ हैं वो पूरी ज़िंदगी तक बच्चों के साथ इसी तरह से रहें। और लेकिन अब जो नई रिसर्चेज़ आई हैं और नई डेवलपमेंट हुई है उसके मुताबिक अगर पेरेंट्स ऐसे बच्चों का जो डाउन सिंड्रोमिक है उन लोगों की हेल्प करें, उनकी सपोर्ट करें, तो उसमें ये एक अपॉर्चुनिटी मिल सकती है कि जो चैलेंजेस हैं उनको ओवरकम करने में इस तरह की कंडीशन में ऐसे बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित हो सकते हैं। और ऐसे बच्चे जो जिनकी लाइफ एक्सपेक्टेंसी पहले कभी कम थी अब वो बहुत बढ़ने के चांसेस हो चुके हैं। इसमें डिफरेंट तरह के टाइप्स भी हैं, और इसके जो सिम्टम्स हैं जिसकी वजह से आप इसको पहचान सकते हैं जो ही ये बच्चा दुनिया में आता है। हालांकि अल्ट्रासाउंड के ज़रिए पहले भी इसका पता चलाया जा सकता है, लेकिन जो ही ये बच्चा आता है दुनिया में तो इसके जो कुछ फीचर्स हैं उसके लिए सिम्टम्स हैं उस पर हम लोग बात करते हैं कि इनके जो फ्लैट फेशियल फीचर्स होते हैं और उसके साथ इनकी जो हेड एंड ईयर्स हैं वो कंपैरेटिवली आम बच्चों से स्मॉल होते हैं। इनकी जो नेक है ये भी शॉर्ट होती है, जबकि इनकी जो ज़ुबान है वो बल्जिंग होती है, थोड़ी सी फूली हुई होती है। आइज़ इनकी जो है वो स्लांट अपवर्ड होती हैं, और इनके जो ईयर्स हैं, कान हैं, जो एटिपिकल शेप के होते हैं, जबकि इनके जो मसल स्टोन्स हैं ये कंपैरेटिवली दूसरे बच्चों से थोड़े कमज़ोर होते हैं। हालांकि डाउन सिंड्रोमिक जो बच्चे हैं ये एवरेज साइज़ के पैदा होते हैं, लेकिन ये डेवलप जो है बहुत आहिस्ता आहिस्ता होते हैं। इनके जो फिज़िकल डेवलपमेंट है या फिर मेंटल डेवलपमेंट के हवाले से, क्योंकि डाउन सिंड्रोमिक जो बच्चे हैं यूजली
have some degree of the developmental disability, جیسے کہ ہم لوگ بات کر چکے ہیں یہ مائلڈ سے ماڈریٹ کی طرف چلتے ہیں، لیکن ان کے جو مینٹل اینڈ سوشل ڈیولپمنٹ ہے اس میں بھی ڈیلیز ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے کیونکہ ان کی ڈفرینٹ ریزنس ہیں، مطلب امپلسو بیہیویئر اگر ان کا ہوتا ہے کہ بہت جلدی جلدی ہر کام کو کرتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کے جو ڈیلیز سوشل ڈیولپمنٹ کے حوالے سے ہم لوگ بات کریں کہ بہت زیادہ یہ جلدی میں کام کرتے ہیں، کھانا جلدی کھانا، کپڑے جلدی پہننا، جس کی وجہ سے پھر یہ ڈیلیز کی وجہ سے یہ پرابلم ہوتا ہے۔ ان کی جو ججمنٹس ہوتی ہیں وہ بڑی پور ہوتی ہیں، جو ڈیسیژنس لینے میں کافی زیادہ یہ پور ہوتے ہیں، اور ان کی جو اٹینشن سپین ہے وہ بھی کافی زیادہ کم ہوتا ہے عام بچوں کی نسبت، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ان کی لرننگ کیپیبلٹیز ہیں، پوٹینشیلز ہیں، وہ بھی عام بچوں سے کم ہوتی ہیں، جس کی وجہ سے ڈیلیز کی وجہ سے کافی زیادہ پرابلمیٹک رہتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ان لوگوں کی میڈیکل کمپلیکیشن بہت زیادہ ہوتی ہیں، ایپنیا اس کا پرابلم اس کے ساتھ ان لوگوں کے ساتھ رہتا ہے، اور ڈاؤن سنڈرومک کے ساتھ ڈیمینشیا، ہائپوتھائرائڈزم، اوبیسٹی، اور ان کے جو دانت ہیں جو لیٹ اس کی گروتھ ہوتی ہے، جس کی وجہ سے انہیں چبانے میں کبھی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اور ڈاؤن سنڈرومک جو بچے ہیں ان کو ریسپریٹری جو انفیکشنز ہیں وہ کافی زیادہ اس کے چانسز ہوتے ہیں، یورینری ٹریک انفیکشن اس کے پرابلمس ان لوگوں کے ساتھ رہتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ اسکن کے پرابلم بھی ان لوگوں کو دیکھنے میں کافی زیادہ ملتے ہیں۔ جہاں تک ہم لوگ ان کی انٹلیکٹ اور ڈیولپمنٹ کی بات کریں تو کیونکہ یہ سلو ڈیولپمنٹ ان کی موٹر سکلز کی ہوتی ہے، تو آپ لوگوں نے اکثر دیکھا ہوگا کہ جو عام طور پہ بچے ہوتے ہیں وہ جب کرال کرتے ہیں یا چلنا بولنا یا کچھ پکڑنا سیکھتے ہیں تو وہ ہر چیز کو آبزرو کرتے ہیں، اس کو ایکسپیرینس کرتے ہیں، لیکن ان میں کیونکہ ڈیولپمنٹل مائلسٹونز پرابلم ہوتے ہیں، اس وجہ سے ان لوگوں میں انٹلیکٹ جو ہے وہ کمپیریٹیولی کم ہوتی ہے۔ اگر ہم لوگ ان کی ایکسپریسو لینگویج کے حوالے سے بات کریں یا گرامر یا پھر اسپیچ کلیئرٹی کے حوالے سے بات کریں تو مشکل ہوتا ہے، اور یہ بڑی مشکل سے کریکٹ سینٹینسز جو ہیں ان کو اسٹرکچر یا پھر گرامرلی ان کو پروناؤنس کر سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کی جو کلیئرٹی ہے وہ بھی بہت ہی کم ہوتی ہے، اور انہیں کئی دفعہ یہ بھی نہیں پتہ ہوتا کہ ایگزیکٹلی وہ کیا کہنا چاہ رہے ہیں اس حوالے سے۔ جو ان کے سائیکولوجیکل کیریکٹرسٹکس ہیں اس کی اگر ہم لوگ بات کریں تو یہ لوگ کافی زیادہ ہیپی رہتے ہیں، سوشیبل ہوتے ہیں، اور آؤٹ گوئنگ کائنڈ آف پرسنالٹی ہوتے ہیں، اور یہ بھی ان میں چیز دیکھی گئی ہے کہ سیلف ٹاک کرتے ہیں، اپنے ساتھ یہ بات کر رہے ہوتے ہیں۔ ان کی اگر کمپلیکیشن کی بات کی جائے تو ان میں ہائر ریٹ آف انزائٹی ڈس آرڈرز، ڈپریشن اور آبسیسو کمپلسو ڈس آرڈر بھی دیکھا گیا اس حوالے سے۔ بٹ دا گڈ نیوز از کہ ان کی ٹریٹنگ ان کو ہم لوگ ٹریٹ بھی کر سکتے ہیں، ان کے لیے پورا ایک جو ہے وہ پروگرام جو ہے بنایا جاتا ہے، جو اسپیشل ایجوکیشن ٹیچرز، سائیکالوجسٹ، تھراپسٹ، کلینکل سائیکالوجسٹ، سائیکیاٹرسٹ سب لوگ مل کے اس کے لیے کام کرتے ہیں، جیسے کہ ان کے لیے سینسری سکلز جو ہیں ان کو ڈیولپ کیا جاتا ہے، ڈفرینٹ ان کے جو سینسز ہیں ان کو کس طرح سے ڈیولپ کر کے انڈرسٹینڈ کروایا جاتا ہے، جس میں سوشل سکلز کو انہینس کیا جاتا ہے کہ اپروپریٹلی کہاں پہ کون سی سوشل سکل یوز کرنی ہے، سیلف ہیلپ سکلز بتائی جاتی ہیں جس میں کس طرح سے اپنے ہائیجین کا خیال رکھنا ہے، کس طرح سے اپنے آپ کو مینٹین رکھنا ہے۔ موٹر سکلز کے حوالے سے بات کی جاتی ہے، وہ پروگرام ہوتا ہے کہ کس طرح سے اپنی جو مائنڈ اینڈ باڈی کوآرڈینیشن ہے اس کو ڈفرینٹ سپورٹس سے یا ڈفرینٹ طریقہ کار بتائے جاتے ہیں، جس سے یہ لوگ اپنے آپ کو موٹر سکلز کو انہینس کر سکتے ہیں۔ لینگویج اینڈ کوگنیٹو ایبلٹیز کے حوالے سے چیزوں کو ڈسکس کیا جاتا ہے، اور کیونکہ ڈائریکٹ ہم ان کے ساتھ نہیں کاؤنسل کر سکتے، سم ٹائمس تو پھر ہم ان کی فیملیز، فرینڈس اور ریلیٹیوز اور ٹیچرز کو ساتھ شامل کیا جاتا ہے۔ So about the Down syndrome, and if you have any kind of question, do let me know through my mobile or my email address. I'll be always available for all of you to answer all these. Thank you very much for joining Yoga with THP. Have a good day.